الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. الحمد لله، آج کراچی سے روانگی ہے، دربار عالیہ دیسو شریف پر جا رہے ہیں، اور راستے میں سفر جاری ساری ہے، اور راستے میں اور جو بھی دستگیر کے غلام دیکھ رہے ہیں سب کے لیے دعائیں کر رہے ہیں الحمدللہ. اور ایک عظیم تحفہ آپ کے لیے کہ آج نئی ایک نعت ریلیز ہوئی ہے الحمدللہ، وہ اس لیے قادری طریقہ ترانہ الحمدللہ، جو شاعری بھی میری ہے، مجھے نصیب غلامی ہوئی ہے، اور یہ آپ کو وہ ترانہ الحمدللہ سناتے ہیں. اور ہمارے کیو ٹی وی کے مشہور نعت خوان محمد سید احمد نور قادری صاحب کے آواز میں، اور میرا آواز بھی ان کے ساتھ ہے، وہ آپ سنیں گے انشاءاللہ تعالی، کرم ہوگا اس بات کے ساتھ. مرشد کا ہاتھ ہے، میرے اوپر مرشد کا ہاتھ ہے، تمہارے لیے کافی ہے ایک قادری.
الحمدللہ یہ آپ نے قادری تحریک کا نیا کلام سنا، الحمدللہ جو یہ ابھی آج رات یہ تیار ہوا ہے، انشاءاللہ جلد آپ کے سامنے وہ انشاءاللہ یہ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے، اللہ تعالی جو بھی لائیو دیکھ رہے ہیں اللہ تعالی سب کی رزق کرو دے۔ اویس قادری صاحب جو مشہور سندھ کے نعت خوان ہیں، محمد اویس قادری صاحب نورجا سے، ماشاءاللہ اللہ تعالی خوش رکھے۔ وسیم امن سائیں کی بڑی مہربانی، اور جو بھی ہمیں دستگیر کے غلام دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان پر رحمت عطا فرمائے۔ حاجی انعام اللہ سائیں جو ڈرمیر شاہ سے ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر بھی رحمت عطا فرمائے۔ حاجی انعام اللہ سائیں بڑی مہربانی، فقیر سعید احمد قادری صاحب کی بڑی مہربانی، نعت خوان سائیں محمد اویس سمورخ کی بڑی مہربانی، اللہ تعالیٰ سب کو بار بار مدینے کی حاضری نصیب فرمائے، اور ہمارے لیے دعا کریں تو اللہ تعالیٰ یہ سفر آسان فرمائے، خیر سے درگاہ شریف پر پہنچ جائیں۔ بڑی مہربانی، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔